ओकाड़ा थाना गोगीरा की हदूद नवाही गांव 46 GT में दौरान डकैती राहगीरों और डाकू में फायरिंग का तबादला हो गया। एक डाकू मौके पर मारा गया, 2 फरार होने में कामयाब हो गए। डाकू नाका लगाकर शहरियों से लूट मार कर रहे थे। इत्तला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी भी मौके पर पहुंच गई। सियालकोट पुलिस की कार्रवाई। चचाजाद बहन भाई को छुरियों के वार करके बेदर्दी से कत्ल करने वाला सफाक कातिल चंद घंटों में गिरफ्तार कर लिया गया। आला कत्ल भी बरामद कर लिया गया था। थाना मुरादपुर के इलाका हंटरपुरा के रिहायशी जावेद मसीह ने गुज़श्ता रात थाने में इतला दी कि उसकी 19 साला बेटी अनमोल और 15 साला बेटे सुलेमान मसीह को उसके भतीजे आफ्ताब उर्फ चांद मसीह ने नामालूम साथियों की मदद से छुरियों के वार करके बेदर्दी से कत्ल कर दिया और फरार हो गया। नूर प्लॉट थाना रावी की हदूद में डकैती की वारदातें, फायरिंग के वाक़यात बढ़ने लगे। नवाही गांव 12 GT में कुर्बान नामी शख्स की फायरिंग से नौजवान जख्मी, जिसने भागकर जान बचाई। मुलजिम नाजायज़ असलहे से सरेआम फायरिंग करता रहा। पुलिस मुलजिम को गिरफ्तार करने में ताहाल नाकाम है। अहले इलाका का IG पंजाब और DPO ओकाड़ा से नोटिस लेने का मुतालबा। नर्सिंग स्टाफ की तरफ से प्रिंसिपल के खिलाफ एहतजाज। कराची ठठा कौमी शाहराह ब्लॉक कर दी गई। मुजाहिरीन का कहना था बिला जवाज वजीफे में से कटौती कर ली जाती है। इस मौके पर मुजाहिरीन का क्या कहना था, आइए सुनते हैं। हमारी जो सैटरडे हमें टाइम पे नहीं मिलती। मेरे पास नोटिस है, हमारी ठट्टा की लड़कियां, हमारी BSN की लड़कियां टोटल जो कॉलेज की ठट्टा BSN की 50 लड़कियों की स्टेपन आती है। हमारे पास 47 लड़कियां हैं। 3 लड़कियों की मैडम हर महीने स्टेपन कहाँ करती है, किधर जाती है, वापस तो नहीं जाती होगी। अभी हम स्टेपन मिली है, महीनों के बाद एक स्टेपन वो कितनी मिली है, किसी को 8,000, किसी को 11, किसी को 12। हमारी 30,000 स्टेपन है, कहाँ गए और पैसे, किधर गए? सवाल किया मैडम से, सवाल करते ट्रेजरी वाले बिल पास थे, कि हम खुद किसने कॉल करता उससे आप तो ना बिल लेके नहीं आए, पर आप स्टूडेंट्स को ऐसे कैसे कह रहे हो? इसके झूठे हो गए ना, मिले हुए सारे सर। हमें मैडम आएगी, हमें सिक्योरिटी 3 मंथ से हमें स्टेबिलिटी का नोटिस है हमारे पास। 30,000 की स्टेबल हर कॉलेजेस में मिल रही है, हमारी क्यों नहीं मिलती? हमारा पहले अकाउंट सिस्टम था, अब जो चेक अकाउंट में हमारी पूरी बनाती थी, और जो चेक सिस्टम है उस पे अपनी मैडम अपनी मर्जी से लिखती है। इसको 11 में उसको मैटर करेंगे मल्टीमीडिया नहीं है, हम मेडिकल स्टूडेंट्स हैं। कौन बोलेगा हम मेडिकल, हम सेल्फ स्टडी करते हैं सर। BSN बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है सर। MBBS के बाद BSN आता है। हम भी इधर आएंगे ना नेक्स्ट। हुकूमत की तरफ से KMC चार्जेस बिजली के बिलों में वसूल करने पर शहरियों का शदीद रद्द-ए-अमल। शहरियों ने कचरा के इलेक्ट्रिक की गाड़ियों और ऑफिस के सामने रखना शुरू कर दिया। मजीद तफसीलात जानते हैं कराची से अरशद महमूद मुगल की इस रिपोर्ट में। भाई कचरा ले जाओ, कचरा तो लेकर जाओ, कचरा ले जाओ भाई, कचरा ले जाओ। कचरा भाई KMC का आप टैक्स ले रहे हो, आप KMC का टैक्स ले रहे हो हमसे, आप मुझे दे रहे हो, आप KMC का टैक्स ले रहे हो भाई। ये कचरा लेके जाओ, KMC का आप टैक्स ले रहे हो, आप लेके जाओ कचरा, जाओ KMC का टैक्स ले रहे हो आप हमसे, बस छोड़ो। सिंध हुकूमत की जानिब से KMC चार्जेस बिजली के बिलों में वसूल करने पर ऐलान के बाद अवाम में शदीद गम और गुस्सा पाया जा रहा है। शहरियों ने कचरा के इलेक्ट्रिक की गाड़ियों में डालना शुरू कर दिया, जबकि कुछ लोगों ने कचरा के इलेक्ट्रिक के ऑफिस के सामने रखना शुरू कर दिया है। सोशल मीडिया पर अवाम में शदीद गम गुस्से का इजहार करते हुए कहा है कि टूटी हुई सड़कें, कचरे के ढेर और पानी नायाब है। अवाम को किसी किस्म की कोई सहूलत फराहम नहीं की जा रही। टैक्स किस चीज़ का वसूल किया जा रहा है? शहरियों का कहना है कि हम अपना कचरा पैसे देकर उठवाते हैं, टैक्स क्यों दें? सिंध हुकूमत शहरियों को सहूलत नहीं दे सकती तो रोज़ इस्तेमाल के बाद प्लास्टिक बैग्स को तल्फ करना दुश्वार अमल है। साहिवाल में प्लास्टिक बैग्स को तल्फ करने के हवाले से कोई मुनासिब इंतज़ाम नहीं किया गया। मज़ीद जानते हैं फ़हीम सदीकी की इस रिपोर्ट में। कुछ अर्सा कबल रोज़मर्रा की अशिया लाने के लिए टोकरियाँ और कपड़े के थैले इस्तेमाल होते थे, मगर बाद में प्लास्टिक बैग इस्तेमाल होने लगे, जो अब हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं। ये पॉलीथीन बैग ना फटता है ना इसको धोना पड़ता है, दुकान की चीज़ें इसमें समा जाती हैं, ये सस्ता भी है, मगर इन सब बातों के बावजूद इसका इस्तेमाल सेहत और
ماحول کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ اس بیگ میں کھانے کی چیزیں زیادہ دیر پڑی رہنے کی وجہ سے جراثیم پیدا ہو جاتے ہیں، یہ الرجی کا باعث بنتا ہے، خصوصاً سیاہ رنگ کے شاپرز کینسر کا موجب بنتے ہیں۔ ان کا کچرا استعمال کے بعد جلایا جائے تو ہائیڈروجن سائنائڈ گیس خارج ہوتی ہے جو پھیپھڑوں کے کینسر کا باعث بنتی ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس کے کچرے کو زمین میں دفنانے کے باوجود یہ 200 سال تک تحلیل نہیں ہوتے۔ یہ زمین کی اندرونی پرتوں پر اثر انداز ہو کر اس کی زرخیزی کم کر دیتے ہیں۔ یہ تھیلیاں سیوریج کے پائپ لائنوں میں پھنس جائیں تو سارا نظام درم برم ہو جاتا ہے۔ ذرا سوچئے اس پلاسٹک کے بیگ کے کتنے نقصانات ہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں اس کا متبادل ڈھونڈنا ہوگا ورنہ ہمارا ماحول اور فضا آلودہ ہو جائیں گے۔ ہمیں زندہ رہنے کے لیے اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا ہوگا۔ اس کے لیے ہمیں ہر ممکن اقدامات کرنے ہوں گے۔ راولپنڈی ویسٹ مینجمنٹ کی ناہلی ڈھوک منگٹال میں گندگی کے ڈھیر، صفائی کاملہ کام کرنے کے بجائے گاڑیاں خراب ہونے کا بہانہ کرنے لگا۔ مزید جانتے ہیں نعمان چودھری کی اس رپورٹ میں۔ ڈھوک منگٹال میں گزشتہ کئی روز سے صفائی نہ ہونے کی وجہ سے جگہ جگہ کوڑا کرکٹ پھیل چکا ہے۔ اعلیٰ حکام اے سی سے نکلنا گوارا نہیں کرتے جبکہ مقامی عملہ سپروائزر کی مبینہ ملی بھگت سے کام سے غیر حاضر رہتا ہے، جس کی وجہ سے بڑی مقدار میں کوڑا کرکٹ جمع ہو چکا ہے جس سے مختلف بیماریاں بھی پھیلنے کا خطرہ ہے۔ صفائی نہ ہونے کی شکایات کو ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیا جاتا ہے۔ اہل علاقہ نے ایم ڈی اور چیئرمین RWMC سے UC 4 میں صفائی کے ناقص انتظامات کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پشاور ہائی کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے رہائشی علاقوں میں کمرشل سرگرمیاں کرنے والوں کے خلاف انتظامیہ کا یونیورسٹی ٹاؤن میں آپریشن۔ 20 پرائیویٹ کلینکس، 10 NGOs، 15 سکولز، 10 گرلز اور بوائز ہاسٹلز اور نجی بینک کو سیل کر دیا گیا۔ بجلی، گیس اور پانی کے کنیکشنز بھی کاٹ دیے گئے۔ بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ ڈپٹی کمشنر اوکاڑا عرفان علی کاٹیا کا بنیادی مراکز صحت چک فضل شاہ رتا کھنا بٹک کا دورہ، چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈاکٹر مہار اختر حسین بلوچ بھی ان کے ہمراہ ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر عرفان علی کاٹیا کا کہنا تھا کہ شہروں کے ساتھ ساتھ دور دراز کے علاقوں میں قائم مراکز صحت کو مریضوں کے لیے بہترین سروس ڈلیوری کو یقینی بنانا چاہیے۔ مریضوں کو بہترین طبی سہولیات اور مفت ادویات کی فراہمی اولین ذمہ داری ہے، جس کے لیے تمام اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف مریضوں کی دیکھ بھال اور علاج و معالجے میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھیں۔ انہوں نے حاضری رجسٹر چیک کیا اور غیر حاضر سٹاف کو شو کاز نوٹس جاری کرنے کے احکامات جاری کیے۔ MPA کرنل لا ریٹائرڈ ملک انور خان اور MPA ملک جمشید الطاف نے ریسکیو 112 تحصیل پنڈی کھیپ اسٹیشن اور ایمبولینسز کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر اٹک حسن، وقار چیمہ، اسسٹنٹ کمشنر پنڈی کھیپ اعجاز عبدالکریم، DDHO ڈاکٹر لکمان، حارث فلور ملز کے مالک ملک باسط، ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر علی حسین اور دیگر آفیسرز بھی موجود تھے۔ افتتاح تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی ملک انور خان کا کہنا تھا کہ علاقے میں ریسکیو کے دفاتر کا قیام عوام کا دیرانہ مطالبہ تھا۔ اس کی وجہ سے مریضوں اور مختلف حادثات اور ناگہانی آفات کے شکار ہونے والے افراد کو بروقت طبی امداد فراہم کر کے قیمتی جانیں بچائی جا سکیں گی۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر علی حسین نے تقریب کے شرکاء کو ریسکیو سروسز کے متعلق بریفنگ دی۔ UAE ہلال احمر کے ڈائریکٹر حامد بخت الرمیتی کا کہنا ہے کہ سیلاب متاثرین کی مکمل بحالی تک امدادی سرگرمیاں جاری رکھیں گے۔ میرپور خاص میں بھی خیمہ بستی قائم کر دی گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں ارشد محمود مغل کی اس رپورٹ میں۔ سیلاب متاثرین کی بحالی تک امدادی سرگرمیاں جاری رکھی جائیں گی۔ جھگڑوں کے بعد میرپور خاص کے سیلاب متاثرین کو خیمہ بستی میں شفٹ کیا گیا ہے۔
मुत्तहिदा अरब इमारात की जानिब से सैलाब मुतासरीन की इमदाद और बहाली का सिलसिला जारी है। सैलाब मुतासरीन को खैमा बस्ती में मुंतकिल किया जा रहा है। इमाराती हिलाल अहमर की जानिब से सैलाब मुतासरीन को खाने पीने की अशिया समेत दीगर सामान फराहम किया जा रहा है। UAE हिलाल अहमर की जानिब से मीरपुर खास के कई इलाकों में खैमा बस्ती कायम करने का सिलसिला जारी है। इमाराती हिलाल अहमर के डायरेक्टर हामिद बख्श अल रुमैती का कहना है बाकी इलाकों के सैलाब मुतासरीन के लिए भी रिलीफ कैंप कायम किए जा रहे हैं। इस मुश्किल घड़ी में इमाराती हिलाल अहमर पाकिस्तानी आवाम के साथ डॉक्टर एसोसिएशन का शुमाली इलाकों में सैलाब मुतासरीन के लिए मेडिकल कैंप चेकअप के बाद मरीजों को मुफ्त अद्वियात फराहम की गई। मजीद जानते हैं एबटाबाद से उबैदुर रहमान सुलेमानी की इस रिपोर्ट में। एबटाबाद उम्मीद वेलफेयर सोसाइटी नवाशहर ने PDA एबटाबाद डॉक्टर एसोसिएशन के साथ मिलकर शुमाली इलाकाजात में सैलाब मुतासरीन के लिए मेडिकल कैंप का इनेकाद किया, जिसमें मुख्तलिफ अमराज के शिकार मरीजों का चेकअप और फ्री अद्वियात फराम की गई। कैंप में माहिर डॉक्टरों की टीम जो मुख्तलिफ शोबे अमराज के स्पेशलिस्ट पर मुश्तमिल थी और तकरीबन 500 के करीब मुख्तलिफ अमराज के शिकार मुतासरीन का चेकअप किया और मेडिसन दी। इस मुश्किल की घड़ी में डॉक्टर मुतासरीन सैलाब का सहारा बने। डॉक्टर्स का कहना था कि जल्द ही अपर कोहिस्तान में मुतासरीन के लिए मेडिकल कैंप लगाए जाएंगे। ज़मीनी रास्ते न होने की वजह से अब तक वहाँ नहीं जा सके। बहुत जल्द ही वहाँ भी इसी तरह मेडिकल कैंप लगाया जाएगा, जिसमें फ्री अद्वियात और मुख्तलिफ माहिर अमराज डॉक्टर्स की टीम जाएगी। अमदादी टीमों के एहलकारों का कहना था कि मुश्किल की इस घड़ी में कौम की तरह डॉक्टर एसोसिएशन भी मुतासरीन सैलाब के साथ खड़ी है और हर मुमकिन इमदाद फराम करेगी। खिपरो के नवाही गांव खलीफा आकिल में सैलाब मुतासरीन के लिए एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप लगाया गया। मुख्तलिफ बीमारियों के माहिर डॉक्टर्स ने 1200 से ज़ायद मरीजों का चेकअप किया। मज़ीद देखते हैं अब्दुल रज़ाक राजपूत की इस रिपोर्ट में। खिपरो के नवाई गांव खलीफा आकिल हिंगोरों में एडवांस लेबॉर्ट्री हैदराबाद की जानिब से सैलाब मुतासरीन के लिए एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप लगाया गया। कैंप में मुख्तलिफ बीमारियों के माहिर डॉक्टर्स, जिनमें डॉक्टर अजयपाल सिंह, जूफी शाह, शाजिया आसिफ राव, डॉक्टर चंद्र कुमार और दीगर डॉक्टर ने 1200 से ज़्यादा मरीजों का फ्री चेकअप किया। इसमें ज़्यादातर पेशेंट हमारे पास डायरिया के आ रहे हैं, मलेरिया के आ रहे हैं, वाटर बॉर्न डिजीज़ के पेशेंट हैं, जिनको हम 2 से 3 दिन जो है ना दवाइयाँ उनको प्रोवाइड कर रहे हैं, ताकि वो पेशेंट्स कुछ उनको जो इफेक्टिव हैं उनकी ज़िंदगी में सहूलियात को प्रोवाइड कर पाएँ हम। यहाँ पर तो अभी जो ज़्यादा चल रहा है वो बुखार और मच्छर वगैरह ज़्यादा है, इस वजह से मलेरिया भी ज़्यादा पॉजिटिव आ रही है और स्किन डिजीज़ भी इसके साथ बहुत ज़्यादा हो गई है ना। यहाँ पे तो मैं कहती हूँ कि यहाँ पे 1000 से ऊपर OPD है, जिसमें से बहुत सारे मरीज़ ऐसे हैं जिसमें मलेरिया ज़्यादा निकला है और यहाँ पे गायनेकोलॉजिस्ट की बहुत सारी पेशेंट है। अभी तक जो OPD हो चुकी है 300 से अबव हो चुकी है और टेस्ट भी हमारे 300 से अबव हो चुके हैं, जिसमें मलेरिया और हमारे कैल्शियम और शुगर हमारे फ्री ऑफ कॉस्ट किया जा रहा है। फ्लड एरिया की वजह से यहाँ पे जो पानी का स्टॉक होना है तो इस वजह से बीमारियाँ काफ़ी हो गई हैं, जैसे कि मतलब मलेरिया हो गया है, डेंगू हो गया है। इस हिसाब से काफ़ी बीमारियों ने जो मुसाफिर है, यहाँ के जो बच्चे हैं, जो यहाँ के गरीब आवाम है, जहाँ की जो लेबर है, उनको काफ़ी इफेक्टेड किया है। आप अभी देख सकते हो कि क्योंकि ज़्यादा बारिश पड़ी है खिपरो सिटी के आसपास में, तो ज़्यादातर लोग यहाँ डिज़र्ट एरिया में आए हैं, तो हमने यहाँ पर कैंप लगाई है। तो उसी हवाले से तो बहुत दूर से भी डॉक्टर हमने मंगवाए हैं, हैदराबाद, कराची से। तो ये सारे हमने कज़न ने आपस में मिल के ये सारा सेटअप करवाया था। इस मौके पर कैंप में आए हुए मरीजों के मुख्तलिफ बीमारियों के फ्री टेस्ट भी किए गए, जबकि तमाम मरीजों को फ्री अदवियात भी दी गई। CEO शाहीन इनक्लेव सरगोदा चौधरी तनवीर हुसैन का कहना है कि शाहीन इनक्लेव स्टेट ऑफ द आर्ट हाउसिंग कॉलोनी है, जहां शहरियों को आलमी मियार के मुताबिक रिहायशी सहूलियात फराहम कर रहे हैं। कवानीन को मद्देनजर रखते हुए हमने गैर काशुदा रकबे का इंतखाब करके इस पर स्कीम शुरू की है। सहाफ़ियों के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं और अपनी कॉलोनी में इनको सस्ते दामों प्लॉट फराहम करेंगे। चेयरमैन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया क्लब नदीम खान ने चौधरी तनवीर हुसैन का आमद पर शुक्रिया अदा किया। SSP हैदराबाद अमजद अहमद शेख की ज़िला के तमाम DSPs और SHOs के साथ क्राइम के हवाले से मीटिंग। SSP हैदराबाद ने मीटिंग से ख़िताब करते हुए कहा कि मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक हैदराबाद में क्राइम की शरह में कमी आई है, लेकिन बावजूद उसके मज़ीद मेहनत की ज़रूरत है। लिहाजा आप तमाम ऑफिसर नुमाया कारकर्दगी पेश करते हुए जराइम पेशा अनासर से हैदराबाद को पाक करें।
वज़ीर बल्दियात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह ने लियारी टाउन के लिए पानी की नई लाइन का इफ्तिताह कर दिया। मंसूबा 8 माह में मुकम्मल होगा। यौमिया 27 मिलियन गैलन पानी फराहम किया जाएगा। मज़ीद जानते हैं कराची से अनवर मक्सी की इस रिपोर्ट में। सिंध हुकूमत का लियारी की आवाम के लिए अहम इकदाम। वज़ीर बल्दियात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह ने लियारी टाउन के लिए पानी की नई लाइन का इफ्तिताह कर दिया। पुरानी सब्जी मंडी सिंधी होटल पुल से लेकर बकरा पीड़ी पुल तक पानी की 32 इंच डाया नई लाइन डाली जाएगी। मंसूबा 8 माह में मुकम्मल होगा। MD वाटर बोर्ड मोहम्मद रफ़ी कुरैशी, मंसूबा मुकम्मल होने से यौमिया 27 मिलियन गैलन पानी फराहम किया जाएगा। मंसूबे में 960 मिलियन की लागत आएगी। मंसूबे के तमाम फंड सिंध हुकूमत अदा करेगी। मंसूबा मुकम्मल होने से लियारी टाउन में पानी की फराहमी में मज़ीद बेहतरी आएगी। सिंध हुकूमत शहर में फराहमी व निकासी आब की मज़ीद बेहतरी के लिए अहम इकदाम कर रही है। वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड सैयद नजमी आलम फराहम व निकासी आब के मसाइल हल कर रहे हैं। तकरीब में वज़ीर मेहनत सिंध सईद गनी, एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्जा वाब, वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड सईद नजमी आलम, सेक्रेटरी बल्दियात सईद नजम शाह, MD वाटर बोर्ड। वज़ीर आज़म का मुआवन ख़ुसूसी बनने के बाद तस्नीम अहमद कुरैशी की सरगोद आमद पर वालिहाना इस्तकबाल किया गया। जियालों की कसीर तादाद ने फूलों की पत्तियां निछावर की, हार भी पहनाए। इस मौके पर मुआवन ख़ुसूसी तस्नीम अहमद कुरैशी ने कहा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का बेहद शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने मुझे वज़ीर आज़म का मुआवन ख़ुसूसी तैनात किया। पहले दौर हुकूमत की तरह इलाके की आवाम की भरपूर खिदमत करेंगे और सरगोदा के मसाइल और उनकी महरूमियों को बहुत जल्द दूर किया जाएगा। पीपल्स सेक्रेटेरिएट में बिलावल भुट्टो और जरदारी की सालगिरह का केक भी काटा गया। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही का दरबार हॉल सिविल सेक्रेटेरिएट में ऑल सेक्रेटरीज कॉन्फ्रेंस से कलीदी खिताब। साबिक वफाकी वज़ीर मोअन्नस इलाही, चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला सुंबल, प्रिंसिपल सेक्रेटरी वज़ीर आला मोहम्मद खान भट्टी, सीनियर रा मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू जाहिद अख्तर जमान, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी असदुल्ला खान समेत दीगर अफसरान ने शिरकत की। इस हवाले से हम तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे से जो इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। चौधरी शहबाज राय, इस हवाले से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने सिविल सेक्रेटेरिएट के दरबार हाल में ऑल सेक्रेटरी काउंसिल से खिताब किया। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने प्राइस कंट्रोल, गुड गवर्नेंस और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स की जल्द तकमील के लिए भी सूबाई सेक्रेटरीज की हिदायत देते हुए कहा कि अफसरान की कारकर्दगी को तरक्याती मंसूबों की तकमील से जांचा जाएगा। महकमों के सेक्रेटरीज मंसूबों के लिए फंड्स का दुरुस्त और बरवकत इस्तेमाल करेंगे। समरी फाइल और 2 रोज के अंदर फैसला किया जाएगा, जबकि वज़ीर आला ऑफिस में समरी या फाइल की तेजी से डिस्पोजल को यकीनी बनाने के लिए आमदरामद का मैकेनिज्म कायम किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि टेनोर पोस्टिंग को भी यकीनी बनाएंगे ताकि वो अफसरान दिलजमी से सरकारी फराइज सरअंजाम दें, जबकि अफसरान के ज़ाती मसाइल भी तरजीह बुनियादों पर हल करेंगे। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने प्राइस कंट्रोल के हवाले से काबिल अमल तरीक़ेकार वाज़ह करने का हुक्म देते हुए कहा कि ऑल सेक्रेटरीज कॉन्फ्रेंस में प्राइस कंट्रोल के मजिस्ट्रेट निज़ाम बहाल करने की तजवीज़ भी ज़ेरे गौर है। अवामी मसाइल के जल्द हल के लिए सुबह 9:30 से 11 बजे तक सेक्रेटरीज ऑफिस के दरवाजे आवाम के लिए खुले रहेंगे। आम आदमी के मसाइल इनके शहरों में हल होने चाहिए। वज़ीर आला पंजाब का मजीद कहना था कि आवाम के साथ मिलकर आवाम की फलाह बहबूद का मिशन को पूरा करेंगे। मैं चाहता हूं कि मेरी टीम के ब्यूरोक्रेट सुकून और इत्मीनान के साथ आवाम की खिदमत करें। अफसरान और मुलाजमीन मेरे दस्ते बाजू और मेरी ताकत है। जो भी प्रोजेक्ट शुरू किया जाए इसे दिलजमी से पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए तमाम तर कोशिशें की जाएंगी। हमें जनूबी पंजाब में पहले से ज्यादा काम करना है। इसके साथ साथ हमें काश्तकारों की सहूलियात के लिए अराजी सेंटर्स का दायरे कार कानूगो सतह पर लेकर जाएंगे। जेल रिफॉर्म्स में बहुत से काम इंतजामी हसन तदबीर और पुख्ता इरादे से किए जा सकते हैं। तलीमी निज़ाम के हवाले से बात करते हुए वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि इदारों में मंशियात के सबेबात के लिए मुअस्सर एक्ट लेकर आ रहे हैं। अब तलीमी इदारों के मालकान भी तुलबा के मंशियात इस्तेमाल करने पर जिम्मेदार ठहराए जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही का कहना था कि मैं ज़ाती तौर पर तमाम अमूर की खुद मॉनिटरिंग करूंगा। इस मौके पर चीफ सेक्रेटरी पंजाब का कहना था कि तमाम सेक्रेटरीज और सूबाई इदारों के सरबराहान दिलो जान से अवाम की फलाह बहबूद के लिए कोशिश करेंगे। जी
बहुत शुक्रिया शहबाज, आपने अपडेट किया। बुलेटिन में अभी वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। चिश्तिया में थाना सदर के करीब तेज़ रफ्तार कार और मोटरसाइकिल में तसादुम, हादसे में एक शख्स मौके पर, दूसरा हस्पताल में पहुंचकर दम तोड़ गया। 3 अफराद जख्मी होकर रेस्क्यू टीमों ने मौके पर पहुंचकर जख्मियों और लाश को THQ अस्पताल में मुंतकिल कर दिया। जान बहक होने वालों में से एक शख्स की शनाख्त 60 साला असलम के नाम से हुई, जो चिश्तिया के नवाही गाँव 3 फरोट वाक़ रहायशी था। फरीदाबाद के नवाही गांव अली मोहम्मद रिंद में 50 साला शख्स सैलाब के पानी में डूबकर जान की बाजी हार गया। 2 घंटे के बाद लाश मिली। मौत की खबर सुनते ही हर घर पर कहराम मच गया। सरकर वजीराबाद की हदूद में चोरी डकैती की वारदातें थम ना सकीं। थाना सोहतरा के इलाके में मेन सियालकोट रोड सोहतरा मोड़ पर वारदात हुई। चोरों ने स्टोर के ताले तोड़कर लाखों रुपए का सामान चोरी कर लिया। चोर सैनिटरी स्टोर के अकब से हवेली में दाखिल होकर दरवाजे के ताले तोड़े और अंदर दाखिल होकर 12 लाख रुपए का सामान चोरी कर लिया गया। वाक़े का इल्म होने पर पुलिस और फॉरेंसिक साइंस टीम मौके पर पहुंच गई, जिन्होंने शवाहिद हासिल कर लिए। स्टोर के मालिक हाजी सफ़ीर अहमद कमर ने CPO गुजरांवाला से वारदात में मुलव्वस मुलजिमों को फौरी गिरफ्तार करने का मुतालबा किया है। आपको बताएं कि सर्कल वजीराबाद की हदूद में चोरी का वाक़या पेश आया। डकैती की वारदातें थम नहीं सकी। थाना सोहतरा के इलाके मेन सियालकोट रोड सोहतरा मोड़ पर वारदात हुई। चोरों ने स्टोर के ताले तोड़कर लाखों रुपए का सामान चोरी कर लिया। चोर सैनिटरी स्टोर के अकब से हवेली में दाखिल होकर दरवाजे के ताले तोड़े और अंदर दाखिल होकर 12 लाख रुपए का सामान चोरी कर लिया गया। वाक़े का इल्म होने पर पुलिस और फॉरेंसिक साइंस टीम मौके पर पहुंच गई, जिन्होंने शवाहिद हासिल कर लिए। स्टोर के मालिक हाजी सफ़ीर अहमद कमर ने CPO गुजरांवाला से वारदात में मुलव्वस मुलजिमों को फौरी गिरफ्तार करने का मुतालबा किया है। मैक्लोडगंज के नवाही इलाके में महकमा इनहार के अफसरों की मुबैना मिली भगत से बासर ज़मींदारों ने पानी चोरी करना मामूल बना लिया है। मुख्तलिफ मकामात पर टक लगाकर नहरों से पानी चोरी किया जाता है। टेल के ज़मींदार पानी की बूंद बूंद को तरस गए हैं। पानी की कमी के सबब फसलें तबाह हो गईं। मकामी ज़मींदारों का कहना है कि मुबैना रिश्वत के एवज़ पानी चोरों की पुश्त पनाही की जाती है। आला हुकाम से अपील है, जल्द नोटिस लेते हुए हिस्से का पानी दिलवाया जाए। पसरूर सर्कल पुलिस की जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाई। डकैती और चोरी की वारदातों में मुलव्वस 3 रुकनी गैंग गिरफ्तार कर लिया गया। 10 लाख रुपए का माल, मसरूका नकदी, मोटरसाइकिलें, मोबाइल फ़ोन्स, कीमती घड़ियां और नाजायज़ असलहा बरामद कर लिया गया। मुलजिम घरों में नकब जनी और असलहे के जोर पर शहरियों से मोटरसाइकिलें, नकदी, मोबाइल फ़ोन और दीगर कीमती अशिया छीनने की वारदातों में मुलव्वस थे, जिन्हें पुलिस टीम ने जदीद टेक्नोलॉजी को बरूए कार लाते हुए ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमों के खिलाफ राहज़नी और डकैती की 17 मुकदमा दर्ज किए गए हैं। टेफ्टा मुलाजमीन इंतजामिया की मुबैना बेहिसी के खिलाफ सरापा एहतजाज। मुतालबात पूरे न होने तक एहतजाज जारी रखने की धमकी दे दी। मजीद जानते हैं बहावलपुर से फजल जावेद खान की इस रिपोर्ट में। प्रेस क्लब बहावलपुर के सामने टेफ्टा इंतजामिया की बेहिसी के खिलाफ एहतजाज किया गया, जिसमें बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट के तमाम कॉलेज, GCT, मेल, फीमेल, GTC, यजमान, अहमदपुर ईस्ट, लोधरा, हासिलपुर, करोड़ पक्का, खैरपुर के स्टाफ ने भरपूर शिरकत की। इजाजी मुजाहरे 25% डिस्पलिटी अलाउंस जून 2021, CRO 15% स्पेशल अलाउंस मार्च 2022 से, जो कि टोटल एम्प्लॉयज़ को नहीं मिला। के खिलाफ एहतजाज किया। ग्रैंड लैंड उहदेदारान की सरपरस्ती में गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी बहावलपुर, डायरेक्टर ऑफिस बहावलपुर से होते हुए प्रेस क्लब पहुंची। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी, मेल, फीमेल, तमाम कॉलेज से आए हुए स्टाफ ने भरपूर शिरकत की।
شرکا نے حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی. مرضی قیادی نے تیکو رحمان کھوکر، ظفر اقبال جویا، مامون رشید، نوید اشرف نے ریلی سے شرکت سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت سے ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمارے اناؤنس دیے جائیں، ورنہ احتجاج جاری رہے گا. تقریباً 1 مہینہ ہونے کو ہے. یہ ایک احتجاجی پروگرام چل رہا ہے کہ ٹیپٹا کے ملازمین کو 40% الاؤنس ہے، جو 25% 15% وہ نہیں دیا گیا، اور اس طرح سے یہ احتجاج ہو رہا ہے. چیئرمین ٹیپٹا اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے ہم کئی دفعہ گزارشات کر چکے ہیں. داخلے نہیں ہو رہے، ایڈمیشن نہیں ہو رہے، کلاسیں نہیں ہو رہی، تمام لوگ سراپا احتجاج ہیں، لیکن ابھی تک ہمارا کچھ نہیں ہوا ہے. اور جب تک یہ مطالبات منظور نہیں ہوتے یہ سلسلہ ایسے جاری رہے گا. آج 1 ماہ ہو گیا ہے مسلسل ہم تمام اساتذہ کرام روڈ پہ ہیں پورے پنجاب سے. آج مہنگائی کے دور میں اس طرح سروائیو کرنا بہت. مردان میں انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز کے طلباء سڑکوں پر نکل آئے، مطالبات کے حق میں مظاہرہ کیا. گوجرا گڑی رنگ روڈ بلاک ہو گیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں فیصل زادہ کی اس رپورٹ میں. مردان کے انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز کالج کے خلاف طلبہ سڑکوں پر نکل آئے. مین گجرگڑھ رنگ روڈ کو ہر قسم ٹریفک کے لیے بند کر دیا تھا. طلبہ کا مطالبہ تھا کہ ہم نے 2018 میں ہیلتھ کالج سے ڈگری لی ہے، مگر HSC اسے تصدیق نہیں کر رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ ڈگری کسی بھی ادارے کو قابل قبول نہیں. اپنے انسٹیٹیوٹ کے سامنے احتجاج کر رہے ہیں. یہاں پہ ہم تقریباً 300 سے زیادہ اسٹوڈنٹ ہیں. ڈگری کا مسئلہ ہے. 2016 میں 2015 میں لوگ نے یہاں سے ڈگریاں حاصل کی، لیکن ابھی تک ہمیں صرف رنگین کاغذ دکھایا گیا ہے. رنگین کاغذ ہمیں دیا گیا ہے. نہ انسٹیٹیوٹ کے چیئرمین ڈاکٹر ناصر صاحب ہمارا مسئلہ حل کر رہے ہیں، نہ ولی خان یونیورسٹی والا مسئلہ حل کر رہے ہیں، نہ HSC والا مسئلہ حل کر رہے ہیں. ہم نے بار بار انسٹیٹیوٹ چیئرمین سے وہاں پہ بیٹھے، اس سے باتیں کی، لیکن وہ باتوں کے جواب میں ہمارے ساتھ صرف جھگڑا کرتے ہیں. طلبہ کا کہنا تھا کہ سرکاری اداروں میں ملازمت کے اہل نہیں، سینکڑوں طلبہ کا مستقبل تاریک ہونے کا خدشہ ہے. طلبہ نے لاکھوں روپے خرچ کیے اور سالوں محنت کی، لیکن صرف رنگین کاغذ تما دیے. تو یہی مسئلہ ہم چاہتے ہیں کہ HSC سے بھی کلیئر ہو جائے، عبدالولی خان سے بھی کلیئر ہو جائے، اور انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز جو ہمارا کالج ہے یہاں سے بھی حل ہو جائے. مظاہرین نے دھمکی دی ہے اگر ہمارا مسئلہ حل نہ. سیون شریف میں بے نظیر بستی میں قائم ٹینٹ سٹی کے سیلاب متاثرین کو سہولیات نہ مل سکی. متاثرین سراپا احتجاج ہیں. سیلاب متاثرین در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں. سیلاب متاثرین کی طرف امن پسند افراد کو امدادی سامان دینے کا الزام. شہریوں نے وزیر اعلیٰ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے. تحصیل غازی کے نواحی علاقہ سری کوٹ میں قیمتی درختوں کی کٹائی کا سلسلہ جاری ہے. محکمہ جنگلات کے اہلکاروں کی مبینہ ملی بھگت سے روزانہ قیمتی لکڑی اسمگل کی جا رہی ہے. مزید جانتے ہیں محمد علی مشوانی کی اس رپورٹ میں. غازی کے نواحی علاقہ سریکوٹ میں قیمتی درختوں کی کٹائی کا سلسلہ جاری ہے. محکمہ جنگلات غازی کے اہلکاروں کی ملی بھگت سے تحصیل غازی کے مختلف علاقوں سے روزانہ درجنوں گاڑیاں قیمتی لکڑیوں سے بری ٹوپی سوابی چھوٹا لاہور سمگلنگ کیا جاتا ہے. ایک طرف خیبر پختونخوا حکومت درخت لگانے پر کروڑوں روپے لگا رہے ہیں، دوسری طرف محکمہ جنگلات کے اہلکاروں کی ملی بھگت سے جنگلات کا صفایا ہو رہا ہے. قیمتی جنگلات چٹانوں میں تبدیل ہو رہا ہے. پھلائی اور گوند کا صفایا ہو رہا ہے. جنگلات کی کٹائی سے سریکوٹ کے مختلف علاقوں میں موسم کی آب و ہوا پر برا اثر ہو رہا ہے. عوامی سماجی حلقوں نے محکمہ جنگلات کے اعلیٰ افسران سے جنگلات کے کٹائی میں ملوث اہلکاروں کے خلاف فوری کارروائی کا مطالبہ کیا اور کہا ہے کہ ان ٹھیکیداروں کو پابند کیا. ریجنل پولیس آفیسر بنو سید اشفاق انور کا پروفیسر کے ساتھ پیش آنے والے ناخوشگوار واقعے کا نوٹس. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کو فوری تحقیقات کا حکم دے دیا. مزید جانتے ہیں فدا محمد خان کی اس رپورٹ میں. تفصیلات کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر بنو سید اشفاق انور نے چہلم کے موقع پر پروفیسر یوسف جذاب کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ڈاکٹر محمد اقبال کو واقعے کی شفاف اور منصفانہ تحقیقات کا حکم دے دیا ہے اور 1 ہفتے کے اندر رپورٹ پیش کرنے کا کہا ہے. اس موقع پر ریجنل آفیسر اشفاق انور کا کہنا تھا کہ اساتذہ کرام معاشرے کا قابل قدر طبقہ اور اہم ستون ہیں اور ان کے ساتھ بے توقیری ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی. یاد رہے کہ چہلم کے دن بنو پولیس نے ایک پروفیسر کے ساتھ ناروا سلوک کے خلاف پروفیسرز نے احتجاج ریکارڈ کیا تھا، جس کا فوری نوٹس لے لیا گیا.
راولپنڈی میں قبضہ مافیا بے لگام۔ راولپنڈی کے تھانہ رواد کی حدود میں مقامی کاشتکاروں کی زمینوں پر نجی سوسائٹی ایگرو پارک نے قبضے شروع کر دیے ہیں۔ تفصیلات دیکھتے ہیں راولپنڈی سے انوار الحق مغل کی اس رپورٹ میں۔ تھانہ رواد کے گاؤں رلا میں نجی سوسائٹی ایگرو پارک کی جانب سے مقامی کاشتکاروں کی زمینوں پر مسلح افراد کے ذریعے قبضے کروانے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے متاثرین نے کوہ نور نیوز کو بتایا کہ جناب السلام علیکم، ہمارے پاس ایک سوسائٹی تیار ہو رہی ہے، اس میں وہ ناجائز لوگوں کو زمینوں پر قبضے کر رہے ہیں اور جو نہیں بیچ رہے ہیں ان سے زبردستی چھین رہے ہیں اور زبردستی وہاں پر بلیڈ مشینیں چل رہی ہیں اور زبردستی وہاں پر درخت لگے ہیں وہ درخت بھی کاٹے جا رہے ہیں اور ساتھ میں جو زمینیں ہیں وہ بھی یعنی کہ ان میں ہل نہیں چلانے دیتے ہیں۔ علاقہ اور میرے والد صاحب کی وہاں پہ تقریباً کوئی 22-23 کنال زمین ہے رقبہ، جو میں گیا تھا وہاں پہ اپنی کاشت کرنے کے لیے، انہوں نے میرے پہ فائرنگ کی ہے اور میں نے تھانے سے رجوع کیا تو SHO صاحب نے کہا جی ان کو زمین دے دو، اگر نہیں دے گئے تو پھر آپ کے ساتھ کارروائی ہوگی نا۔ تو اس کے سامنے وہ کہتے جی میں آپ کو فائر مار دوں اگر آپ دوبارہ زمین پہ آئے۔ مسئلہ یہ ہے جناب کہ ہماری جو زمینیں ہیں گاؤں کی ہماری ملکیت زمینیں کچھ عملاتی رقبہ ہے، وہاں پہ یہ جو ایگرو پارک والی سوسائٹی جو بنا رہے ہیں جس کے ابھی تک اونر کا بھی پتہ نہیں ہے اور پیچھے کون ہے جو ان کو اپنا سربراہی کر رہے ہیں، جو سپروائز کر رہے ہیں، وہ ایک ندیم نامی شخص ہے جو کہ اپنا بنڈر کا رہائشی ہے اور ایک اس کا بانجا ہے جو احمد رضا۔ یہ دونوں جو ہے نا اس سوسائٹی کو جو ہے نا وہ ڈیل کر رہے ہیں اور انہوں نے بندے بٹھائے ہوئے ہیں یہ قبضہ مافیا والے۔ وہ جو بھی میرے ساتھ تو ایسے ہوا ہے کہ میں گیا ہوں ادھر اپنی زمینوں میں ہل چلانے کے لیے تو ریفرے تان کے کھڑے ہو گئے ہیں، انہوں نے کہا جی آئندہ اگر اس سائڈ پہ اگر منہ بھی کیا تو آپ لوگوں کو گولیاں ماریں گے۔ نثار احمد والد عبدالرزاق، میں گاؤں کٹاریاں کا رہائشی ہوں۔ ہماری زمین رلے موضع میں ہے، ادھر 20-25 سال سے درخت لگے ہیں 40 کنال میں سویدا، وہ بہت تعداد میں سویدا تھا، وہ کاٹ رہے تھے، میں ادھر پہنچ گیا، موقع پہ پہنچا تو میں نے بند کرا دیا۔ میں کہا یار سویدا کاٹو نا، غلطی سے ہو گیا۔ میں یہ غلطی نہیں ہے، اتنا سویدا کاٹا ہے آپ نے، ادھر چھوڑ دیا ہے۔ میں واپس آیا، ٹرالی لوڈ کے لے گئے ہیں، میں نے 15 پہ کال کیا، وہ آئے ہیں کہتے ہیں تم ادھر بیٹھ جاؤ ہم آگے جائیں گے، لڑائی ہو جائے گی۔ ہم ادھر بیٹھ کے کوئی سنائی نہیں ہوئی۔ پھر کیمرہ مین سجاد حیدر کے ساتھ انوار الحق مغل، KN نیوز راولپنڈی۔ ٹرانسجینڈر بل کو خواجہ سراؤں کے تحفظ کا نام دے کر ہم جنس پرستوں کو قانونی تحفظ فراہم کرنے کی کوشش جاری ہے۔ اس بل کو مسترد کرتے ہیں، مزید جانتے ہیں راولپنڈی سے سلمہ ملک کی اس رپورٹ میں۔ خواجہ سراؤں کے نام پر ہم جنس پرستی کی راہ ہموار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جنسی تبدیلی کو قانونی حیثیت دے کر معاشرے کو تباہی کی طرف لے جایا جا رہا ہے۔ اس کو خواجہ سرا کمیونٹی نے مسترد کرتے ہوئے LGBT قانون ناقابل قبول قرار دے دیا ہے۔ اس حوالے سے خواجہ سرا لیڈر میڈم صبا گل نے کوہ نور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی یہ اسلامی ملک ہے، اسلامی کنٹری ہے، ہمیں اسلام کو لے کر ساتھ چلنا چاہیے۔ بجلی کے بلوں میں بیشا ٹیکسز کی بھرمار، لیسکو ہیڈ کوارٹر کے باہر دروغہ والا انڈسٹریل ایسوسی ایشن کا احتجاج۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اور بینرز اٹھائے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے خصوصی مبشر علی جنجوا سے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ بجلی کے بلوں میں بیشا ٹیکسز کی بھرمار، لیسکو ہیڈ کوارٹر کے باہر دروغہ والا انڈسٹریل ایسوسی ایشن کا احتجاج۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اور بینرز اٹھائے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ بجلی کے بلوں میں بیشا ٹیکسز کی بھرمار کے خلاف لیسکو ہیڈ کوارٹر کے باہر دروغہ والا انڈسٹریل ایسوسی ایشن کا احتجاج۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اور بینرز اٹھائے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ بجلی کے بلوں میں بیشا ٹیکسز کی بھرمار ہے۔ لیسکو ہیڈ کوارٹر کے باہر دروغہ والا انڈسٹریل ایسوسی ایشن کا احتجاج۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اور بینرز اٹھائے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی گئی۔ ایک بار پھر آپ کو ہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں۔ بجلی کے بلوں میں بیشا ٹیکسز کی بھرمار، لیسکو ہیڈ کوارٹر کے باہر دروغہ والا انڈسٹریل ایسوسی ایشن کا احتجاج۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اور بینرز اٹھائے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے خصوصی مبشر علی جنجوا سے۔ جی مبشر، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔
کے باہر یہ انجینئرنگ جو تھے دروگے والا انجینئرنگ ایسوسیشن، انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا ہے لیسکو ہیڈ کوارٹر کے باہر. ان کے ہاتھ میں پلے کارڈ اور بینر بھی تھے جن پر حکومت وقت کے خلاف نعرے بازی درج تھی. فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز اور جو انہوں نے فکس چارجز ان کو ڈالے اس حوالے سے انہوں نے احتجاج کیا تھا. مطلب جس کا 10 لاکھ روپے کا بل تھا اس کو 20 لاکھ کا بل ہے، جس کا 20 تھا اس کو 40 لاکھ کا آیا تھا. پہلے انہوں نے گھریلو صارفین کو اسی طرح پریشان کیا حکومت وقت نے، اور اب انہوں نے انڈسٹریل ایسوسیشن کو اسی طرح بل چارج کیے ہیں. جی بہت شکریہ مبشر، آپ نے اپڈیٹ کیا. ضلع انتظامیہ لاہور قبضہ مافیا کے خلاف متحرک اسسٹنٹ کمشنر شالیمار عمران صفدر کا ہربنس پورہ میں کریک ڈاؤن. 5 کنال 2 مرلہ سرکاری زمین کو قبضہ مافیا سے واگزار کرا لیا گیا. کارروائی کے دوران 13 بلڈنگ کا سٹرکچرز کو بھی مسمار کروا دیا گیا ہے. زمین کی کل مالیت 5.70 ملین بنتی ہے. آپریشن میں بھاری مشینری کا استعمال کیا گیا. قبضہ مافیا گروپ کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی. ڈی سی لاہور کا کہنا تھا کہ سرکار کی زمین پر قبضہ کسی صورت نہیں ہونے دیں گے. ایف آئی اے اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل لاہور کی کارروائی خود کو ایف آئی اے کا جعلی انسپیکٹر ظاہر کر کے لوگوں سے فراڈ کرنے والا گینگ گرفتار کر لیا گیا. ایس ایچ او راجہ شہزاد کی سرپرستی میں گینگ کو گرفتار کر لیا گیا ہے. آپ کو اس حوالے سے مزید معلومات دیں گے ہمارے نمائندے رپورٹر محمد عدیل. جی آگاہ کیجیے گا، یہ کیا معاملہ پیش آیا ہے؟ جی بالکل، اینٹی کرپشن ہیومن ٹریفکنگ سیل کے سرکل لاہور نے کامیابی کارروائی کرتے ہوئے گینگ کے 3 رکن ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے، جس کی سرپرستی راجہ شہزاد ایس ایچ او نے ایک ٹیم تشکیل دی تھی، جس حوالے سے ان کو گرفتار کیا گیا ہے. یہ شکایت کنندہ کے حوالے سے متعدد بار اس کی شکایت آ رہی تھی. ملزم ملک ساجد خود کو ایف آئی اے کا انسپیکٹر ظاہر کرتے ہوئے فراڈ کرنے میں ملوث تھا. ملزم ملک ساجد نے شکایت کنندہ کو کویت بھیجنے کا جانسہ دے کر 12 لاکھ روپے سے زائد کی رقم بٹوری تھی. ابتدائی تفتیش کے مطابق ملزم ملک ساجد نے مختلف سرکاری افسران کو فون کالز کر کے دھمکیاں بھی دی. ملزم مختلف سرکاری نوکریوں کا لالچ دے کر عوام سے لاکھوں روپے بٹورنے میں بھی ملوث تھا. ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، ملزم نے قیمتی نان کسٹم موبائل فونز، باگڈا اور سوئی گیس کے میٹر لگوانے کے لیے بھی لوگوں سے پیسے بٹورے. اس کے علاوہ اسلحہ لائسنس بنوانے کے لیے بھی لوگوں سے پیسے بٹورے ہیں. فراڈ سے حاصل کی گئی رقم ملزم ملک ساجد کے بیٹے اندلیب ساجد اور محمد شباز کے ایزی پیسہ اور جائز کیش اکاؤنٹس میں ٹرانسفر ہو رہی تھی. جی بہت شکریہ عدیل، آپ نے اپڈیٹ کیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی زیر صدارت ای گورننس اور سہولت سینٹرز پر اجلاس ہوا. متعلقہ حکام نے شرکاء کو فیسیلیٹیشن سینٹرز کے حوالے سے بریفنگ دی. اس موقع پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے کہا کہ عوام کو ان کی دہلیز پر خدمات کی فراہمی اولین ترجیح ہے. سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر کی تکمیل سے عوام کی خدمات تک رسائی سہل ہو سکے گی. ڈومیسائل، میرج سرٹیفکیٹ اور دیگر خدمات آن لائن میسر ہوں گی. انہوں نے کہا کہ ڈویژنل سطح پر فیسیلیٹیشن سینٹرز کے قیام کو 2 ماہ میں مکمل کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ کی ای گورننس کے تمام پہلوؤں کی تکمیل یقینی بنانے کی ہدایت. پاک فضائیہ کی سیلاب سے متعلق بحالی اور امدادی کارروائیاں جاری ہیں. سربراہ پاک فضائیہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر کی ہدایت پر پی اے ایف بیسز اور ریجنل کمانڈرز ریلیف اور بحالی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں. پاک فضائیہ کے اہلکار سیلاب زدگان کو خوراک، رہائش، پینے کا پانی اور طبی امداد کی بنیادی ضروریات کی فراہمی کے لیے دن رات کوشاں ہیں. خاص طور پر پاک فضائیہ کی ایمرجنسی رسپانس ٹیمیں سول انتظامیہ کے ساتھ خیبر پختونخوا، سندھ، بلوچستان اور جنوبی پنجاب کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں ڈینگی بخار بچاؤ کی مہم میں پیش ہیں. پاک فضائیہ نے 297 پروازوں کے ذریعے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں 1521 افراد کو محفوظ جگہ پر منتقل کر دیا ہے.
ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر PP 209 خانوال نے تقرری کا اعلامیہ منسوخ کرنے کے لیے چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایات سیل کو مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ مراسلے میں عبدالحمید کی بطور چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایت سیل ضلع خانوال تعیناتی کو فوری طور پر منسوخ کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر NA 108 فیصل آباد نے تقرری اور تبادلہ فوری منسوخ کرنے کے لیے DG اینٹی کرپشن کو مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ مراسلے میں ڈائریکٹر اینٹی کرپشن فیصل آباد ریجن ایوب خان کے لاہور ریجن میں تبادلے کا اعلامیہ منسوخ کرنے کے احکامات جاری کیے گئے۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر NA 118 ننکانہ صاحب نے سیکرٹری ہائر ایجوکیشن کو تقرری اور تبادلے منسوخ کرنے کے احکامات جاری کیے۔ صوبہ پنجاب کے مختلف حلقوں میں 16 اکتوبر کو ضمنی انتخابات منعقد کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کی سیاسی مشیر چودھری خالد محمود چیمہ کہتے ہیں پنجاب حکومت صوبے بھر کی ترقی کے لیے میدان عمل میں ہے، قوم موجودہ حکمرانوں کو کبھی معاف نہیں کرے گی۔ مزید جانتے ہیں وزیر آباد سے ندیم عباس ملک کی اس رپورٹ میں۔ وزیر آباد پریس کلب کے دورہ کے موقع پر پولیٹیکل اسسٹنٹ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری خالد محمود چیمہ کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی اور پاکستان مسلم لیگ کاف کے رہنما چودھری مونس الہی وزیر آباد کو اپنا گھر سمجھتے ہیں۔ صوبہ بھر میں ترقی و خوشحالی کے لیے بہت سے منصوبوں پر کام شروع کیا گیا ہے۔ محکمہ صحت، محکمہ تعلیم سمیت دیگر شعبہ جات کی بہتری کے لیے بھی کام ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چودھری برادران نے ان پر جو اعتماد کیا ہے انشاءاللہ وہ اس اعتماد پر پورا اتریں گے اور اپنے علاقے کی تعمیر و ترقی اور علاقے کے عوام کے مسائل کے حل کے لیے نیک نیتی سے خدمات سر انجام دیں گے۔ خالد محمود چیمہ نے بتایا کہ وزیر آباد کو ضلع بنانے کے لیے بھی کام جاری ہے، بہت جلد علاقے کے عوام کو یہ خوشخبری ملے گی۔ پریس کلب وزیر آباد پہنچنے پر صدر پریس کلب افتخار احمد بٹ، چیئرمین الیکٹرانک میڈیا کلب عقیل احمد خان لودھی، سرپرست اعلیٰ صابر حسین بٹ، محمود احمد خان لودھی اور ساتھیوں نے ان کا شاندار استقبال کیا۔ اس موقع پر ضلعی نائب صدر پاکستان مسلم لیگ کاف میاں احمد رضا، سٹی صدر ایاز محمود چاند، جنرل سیکرٹری پریس کلب مہر فیاض فیضی، جنرل سیکرٹری الیکٹرانک میڈیا مہر مشتاق ندیم، سید شہباز۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر عبدالگل وزیر کا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال نورنگ کا دورہ، شہریوں کو صحت عامہ کی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت۔ مزید جانتے ہیں شریف اللہ خان کی اس رپورٹ میں۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر عبدالگل وزیر نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال نورنگ کا دورہ کرتے ہوئے ڈاکٹروں اور پیرامیڈیکل سٹاف کو ہدایات کی کہ شہریوں کو صحت عامہ کی سہولیات کی فراہمی میں کوئی کسر نہ چھوڑی جائے۔ محکمہ صحت کی ضلعی سربراہ ڈاکٹر عبدالگل وزیر نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال نورنگ کا دورہ کرتے ہوئے ہسپتال کے مختلف شعبہ جات کا معائنہ کیا۔ انہوں نے وارڈ میں جا کر صفائی ستھرائی کا جائزہ لینے کے ساتھ ساتھ مریضوں سے ان کی خیریت دریافت کی، ساتھ ہی اسپتال عملے کی کارکردگی کے بارے میں پوچھ گچھ کی۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ سرجن ڈاکٹر فرید اللہ سمیت دیگر موجود تھے۔ انہوں نے ڈاکٹروں اور پیرامیڈیکل سٹاف کو ہدایات کی کہ ہسپتال میں آنے والے مریضوں کو بہترین اور فوری سہولیات فراہم کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان محمد انور بریار کا سخی سرور کا دورہ، سول ہسپتال میں صفائی سمیت دیگر معاملات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے سٹاف کی غیر حاضری پر ایکشن لیتے ہوئے ڈسپینسر کو معطل کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر نے غیر حاضر سٹاف کے خلاف ہیلتھ افسروں کو فوری کارروائی کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہسپتال میں ریسکیو 1122 کے لیے بھی جگہ مختص کی جائے، دن اور رات میں ڈاکٹرز اور عملے کی ڈیوٹیاں بھی لگائی جائیں۔ ڈپٹی کمشنر نے ہائی وے ریسٹ ہاؤس کی سائٹ کا بھی دورہ کیا۔ جنڈ میں چوتھی سالانہ ختم نبوت کانفرنس جامعہ رضویہ ضیاء القرآن میں ہوئی۔ نقابت کے فرائض سید احسن شاہ آف راولپنڈی اور قاری محمد فاضل چشتی نے سر انجام دیے۔ مزید جانتے ہیں شہزاد قمر شاکر کی اس رپورٹ میں۔ چوتھی سالانہ ختم نبوت کانفرنس جامعہ رضویہ ضیاء القرآن میں منعقد ہوئی۔ کانفرنس کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے قاری محمد یاسین رضوی آف راولپنڈی نے کیا، جبکہ نقابت کے فرائض سید احسن شاہ راولپنڈی اور قاری محمد فاضل چشتی نے انجام دیے اور گلہائے عقیدت کے پھول پاکستان کے مشہور نعت خوان ریحان حبیب سہروردی اسلام آباد، علی حسن چشتی، محسن یاد قادری اور توصیف احمد الخیری نے نچھاور کیے۔ کانفرنس میں خصوصی خطاب پروفیسر حافظ محمد اخلاق الخیری آف اسلام آباد نے کیا۔ کانفرنس میں پیر سید سعادت علی شاہ کیورا شریف نے بھی
खिताब किया। इस कॉन्फ्रेंस में इलाका भर के उलमाए कराम कारी अब्दुल वहीद रावलपिंडी, कारी मोहम्मद अयूब आजमा, कारी अल्लाह बख्श चिश्ती, कारी गुलाम फरीद, कारी अतउल्लाह तारी, कारी लियाकत अली निशाद इलामा, कारी फारूक अहमद नक्शबंदी, कारी आमिर रजा चिश्ती, कारी मुमताज़ निज़ामी, कारी रजा मोहम्मद, मोहम्मद इकराम, मोहम्मद साजिद और नेशनल प्रेस क्लब जंड की साफ़ी बिरादरी, सदर मोहम्मद हफीज़ नक्शबंदी, नायब सदर फ़ख्र आलम कारी। शांकला के निजी स्कूल में यौम वालिदैन के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया। मुस्तहिक बच्चियों के लिए हाफिज अलपूरी के नाम से स्कॉलरशिप का भी ऐलान किया गया। तफसीलात जानते हैं शांकला से गाजी अहमद की इस रिपोर्ट में। निजी तालीमी इदारा दी स्मार्ट स्कूल बेले बाबा में तालीमी मैदान में 2 साल मुकम्मल होने पर यौम वालिदैन की पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। मुनाकिदा तकरीब में वालिदैन, स्कूल के बच्चों और अमैदीन इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की। शुरका से खिताब करते हुए मुकर्रीन का कहना था कि दी स्मार्ट स्कूल बेले बाबा ने बहुत कलील अरसा में वादी गुरबन में तालीमी सेक्टर में इनकलाब बर्पा किया हुआ है। शुरका ने स्कूल की 2 साल कारकर्दगी को खूब सराहा और दी स्मार्ट स्कूल को जिला शांगला का बेहतरीन और मायारी तालीमी इदारा करार दिया। तकरीब में स्कूल के बच्चों ने मिली नगमे और तकारीर भी पेश किए। मुनाकिदा तकरीब में स्कूल में ज़ीरी तालीम यतीम तालिबात के लिए हाफिज अलपुरी के नाम से स्कॉलरशिप का भी ऐलान किया गया। स्कॉलरशिप के इस प्रोग्राम के तहत न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।